أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، وعلى آله وأصحابه أجمعين، وعلى من تبعهم بإحسان إلى يوم الدين، أما بعد. أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم، من همزه ونفخه ونفسه. الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه، أولئك الذين هداهم الله وأولئك هم أولو الألباب. مجلس میں موجود تمام ہی علماء کرام، خصوصیت کے ساتھ ہمارے محترم بھائی فضیلت الشیخ ابو زید ضمیر صاحب حفظہ اللہ، جو آج کے ہمارے مہمان خصوصی ہیں، معزز شرکاء اجلاس اور پردہ نشین خواتین اسلام، اجلاس کے آخری خطاب کے طور پر میں آپ کے سامنے کچھ دیر گفتگو کرنے کے لیے کھڑا ہوا ہوں. میں نے قرآن مجید کی ایک آیت آپ کے روبرو تلاوت کی. اللہ تبارک و تعالی نے اس آیت میں اہل ایمان کی ایک بنیادی صفت کا تذکرہ فرمایا. کہا کہ اہل ایمان وہ ہیں کہ وہ جب بھی نصیحت کی بات سنتے ہیں تو ہر اچھی بات کی پیروی کرتے ہیں اور ہر اچھی بات کو عملی جامہ پہناتے ہیں. اولئک الذین ہداہم اللہ، اللہ کے ہدایت یافتہ بندوں کی پہچان یہی ہے کہ جب بھی وہ اچھی باتیں سنتے ہیں تو ان باتوں کو اپنی عملی زندگی میں جگہ دیتے ہیں، اور عقل مندی کی علامت بھی یہی ہے کہ آخرت بنانے والی باتوں کو انسان اپنی عملی زندگی میں پہلی فرصت میں جگہ دے. اسی لیے کہا اولئک الذین ہداہم اللہ واولئک هم اولو الالباب، جو سنی ہوئی نصیحتوں پہ عمل کرتے ہیں یہی ہدایت یافتہ ہیں اور اللہ کے پاس یہی عقل مند بندے ہیں. دیکھیے، اثر بات سے بہت سارے علماء کے اچھے اچھے خطابات آپ نے سنے، ان جیسے بہت سارے جلسے منعقد ہوتے ہیں، اجلاس منعقد ہوتے ہیں، اور ہم سب آپ سب بڑے شوق سے ان جلسوں میں شریک ہوتے ہیں. ان جلسوں سے ہمیں کیا حاصل کرنا چاہیے، کیا سیکھنا چاہیے؟ دیکھیے، تین زاویے ہیں. کوئی بھی اجلاس جب آپ شریک ہوتے ہیں، کسی بھی اجلاس میں آپ بیٹھتے ہیں، کوئی تقریر سنتے ہیں، کوئی آواز سنتے ہیں، کوئی بیان سنتے ہیں، تین ناحیوں سے ہمارے اندر تبدیلی آنی چاہیے. ایک ہے جذبہ عمل، اور ایک ہے معیار عمل، اور ایک ہے مقدار عمل. ان تینوں ناحیوں سے ہمارے اندر بہتری آنی چاہیے. کسی بھی تقریر کو سنیے، کسی بھی نصیحت کو سنیے، اور کسی بھی جلسے میں جائیں. جذبہ عمل کا مطلب یہ ہے کہ جلسوں میں شریک ہونے کے بعد، اجلاس میں شریک ہونے کے بعد، ہمارے اندر عمل کا جذبہ پیدا ہونا چاہیے. انسان عمل کب کرتا ہے؟ جب دل میں جذبہ ہوتا ہے. جس کے پاس جذبات نہیں ہوتے وہ عمل نہیں کرتا. عمل پر آمادہ کرنے والی چیز جذبہ ہے. تو لہٰذا جلسوں میں جب ہم شریک ہوتے ہیں، علماء کے بیانات سنتے ہیں، تو ہمارے اندر جذبات پیدا ہونا چاہیے. اور اگر جذبات پہلے سے ہیں، ٹھنڈے پڑے ہیں، تو ہمارے جذبات میں گرمی آنا چاہیے. کیسا جذبہ عمل؟ حضرات صحابہ کرام رضوان اللہ علیہم اجمعین، مدنی زندگی کی بات ہے، آسمان سے وحی نازل ہو رہی ہے، اور آسمان سے نازل ہونے والی وحی کہہ رہی ہے کہ اللہ کے راستے میں خرچ کرو، اللہ کے راستے میں صدقہ دو. مدینے کے کچھ غریب صحابہ، نادار صحابہ، وہ خود غریب ہیں، وہ خود محتاج ہیں، وہ خود مفلس ہیں، وہ خود مستحق ہیں کہ ان کو کوئی دوسرا صدقہ دے.
उन्होंने देखा कि आसमान से आने वाली वही सदका करने का हुक्म दे रही है, तो जज्बे अमल ऐसा मदीने की मार्केट जाते थे वो, और मदीने की मार्केट जाके अपनी पीठ पे मोटे ढोते थे वो, दूसरों का बोझ ढोते थे वो। नीयत क्या है कि जो कमाई होगी, जो आमदनी होगी, वो अल्लाह के रास्ते में सदके में देना है कि आसमान से नाजिल होने वाली वही ने हमें सदका करने का हुक्म दिया है। इसको कहते हैं जज्बा। वो खुद सदके के मुस्तहिक, लेकिन जज्बे अमल ऐसा है कि वही इलाही ने सदके का हुक्म दे दिया है, हमें सदका करना है। उन्होंने ये सोचा नहीं लोग देखेंगे मार्केट में मैं इतना घटिया काम कर रहा हूं, बोझ उठा रहा हूं, मोटे ढो रहा हूं। हम लोग ऐसे हैं कि बहुत सारी नेकियां हमसे इसलिए नहीं होती कि हम अपने प्रेस्टेज और वकार का मसला बना बैठते हैं। अपने प्रेस्टेज और वकार की वजह से बहुत सारी नेकियों के मौके को हम जाया कर देते हैं। ये सहाबा थे, उन्होंने ये नहीं सोचा दुनिया हमें मजदूर कहेगी, दुनिया हमें नौकर कहेगी, दुनिया हमें ये लकब देगी। बिल्कुल नहीं, उनके सामने बस एक ही मकसद था, अल्लाह राजी हो जाए और अल्लाह की तालीमात और अल्लाह की वही पे अमल हो जाए। जज्बे अमल। दूसरा है मिकदारे अमल। जज्बे अमल के साथ साथ इन जैसे जलसों में शरीक होने के बाद हमारे मिकदारे अमल में बेहतरी आनी चाहिए। और मिकदारे अमल का मतलब क्या है? जो कुछ आज तक हम थे, कल से हमारी अमली जिंदगी में कुछ ना कुछ इजाफा देखने को मिलना चाहिए। कोई नेकी थी जो आज तक हमारी जिंदगी में नहीं थी, आज आपने बहुत सारी नसीहतें सुनी, कोई ना कोई नेकी यहां से ले जाओ कि कल की सुबह से और अभी इसी लम्हे से वो नेकी आपकी जिंदगी में आ जाए। कोई गुनाह है जो आपकी जिंदगी में है वो कम हो जाए, कोई नेकी है जो जिंदगी में नहीं है वो आपकी जिंदगी में आ जाए। हमारे मिकदारे अमल में बेहतरी आनी चाहिए। और तीसरा है हमारे मेयारे अमल में बेहतरी आनी चाहिए। मेयारे अमल क्या है? मेयारे अमल, याद रखो हम हर चीज में क्वालिटी की बात करते हैं। खाना पीना हो, क्वालिटी का खाना है, क्वालिटी का पीना है। पहनना हो, क्वालिटी का लिबास चाहिए। महज क्वालिटी के लिए हम कितना पैसा बर्बाद करते हैं। याद रखो अमल की भी क्वालिटी होती है, नेकियों की भी क्वालिटी होती है। एक मेयार ये है कि घर में खाना बना, सब खा चुके, सबका पेट भर गया, खाना बच गया, अब अगर ऐसे ही रखेंगे तो खाना सड़ेगा। अब कोई गरीब याद आए कि चलो किसी गरीब को दे दो। जब हमारी जरूरतें पूरी हो गई, कोई खाने वाला बचा नहीं, खाने के जाए होने का अंदेशा है, तब हमें गरीब याद आ रहा है कि किसी भूखे को खिला दो। लेकिन एक मेयार ये है कि जिस बिरयानी को आपने, जिस पकवान को आपने बड़े अरमानों से बनाया है, चूल्हे से बर्तन उतरने के साथ ही खुद खाने से पहले अपने गरीब पड़ोसी को पहले खिलाओ, अपने दर पे आए हुए गरीब को पहले खिलाओ और बाद में तुम खाओ। ये मेयार अमल होता है। अमल का एक मेयार ये है कि कपड़ा आपने खरीदा, सिलाया, पहना, खूब पहने और इतना पहने कि कपड़ा बोसीदा हो गया, पैवन लगने लगे, अब गरीब याद आ रहा है। क्योंकि नए नए कपड़े आ रहे हैं तो पुराने कपड़े रखने के लिए जगह नहीं है, गरीब याद आ रहा है, किसी गरीब को दे दो। एक मेयार अमल ये है कि जिस कपड़े को आपने बड़ी अरमानों से खरीदा था, जिस कलर को आपने चॉइस करके अपनाया था, इस कपड़े को किसी गरीब को सदका करो कि लन तनालुल बिर्र हत्ता तुनफिकू मिम्मा तुहिब्बून, कि नेकी के आला दर्जे और नेकी के आला मेयार को उस वक्त तक पा नहीं सकते जब तक कि अपनी पसंदीदा चीजों को अल्लाह के रास्ते में खर्च ना कर दो। तो हजरात ये आम बात मैं कह रहा हूं, किसी भी जलसे से मुतालिक, किसी भी इजलास से मुतालिक, किसी भी वाज से मुतालिक, किसी भी तकरीर से मुतालिक और किसी भी बयान से मुतालिक हमारे जज्बे अमल में बेहतरी आनी चाहिए, हमारे मिकदारे अमल में सुधार आना चाहिए, हमारे मेयारे अमल में बेहतरी आनी चाहिए। ये पहली बात। दूसरी बात हजरात मैं आपसे कहना चाहूंगा कि इस वक्त हमारे लिए और आपके लिए जिन बातों पे तवज्जो देनी जरूरी है, उनमें एक बहुत बड़ी बात यह भी है कि आज
ہم میں سے ہر شخص یہ جائزہ لے کہ دعوت و تبلیغ کے میدان میں آج ہماری کیا حصے زادی ہے، کیا حصے داری ہے، کیونکہ ہم جس امت سے تعلق رکھتے ہیں یہ امت دعوت ہے، امت دعوت ہے جس کے بارے میں قرآن خود کہتا ہے اخرجت للناس، یہ امت انسانیت کے لیے برپا کی گئی ہے۔ میں اگر یہ سوچ لے کر جیوں میں میرے بیوی بچے بس، میں میرے بیوی بچوں کو آرام سے پال رہا ہوں، اچھا کھلا رہا ہوں، اچھا پلا رہا ہوں، اچھا انہیں، مجھے نہ امت کے دوسرے افراد کی فکر ہے نہ انسانیت کی فکر ہے، ایسے شخص کو نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کا امتی کہتے ہوئے شرم آنی چاہیے۔ ہم اس نبی کے امتی ہیں جس نبی کے دل کی ایک ایک دھڑکن میں ساری انسانیت کا درد تھا، ہم اس نبی کے امتی ہیں جو نبی انسانیت کی ہدایت کو اپنا مقصد زندگی بنا کر ایک ایک سانس زندگی کا انہوں نے اس مقصد کے لیے وقف کیا ہے۔ آج ضرورت ہے، امت دعوت سے ہمارا تعلق ہے، امت دعوت کے افراد ہیں ہم، ہم میں سے ہر شخص یہ جائزہ لے کہ دعوت و تبلیغ کے میدان میں ہم نے اپنی ذمہ داری کہاں تک ادا کی۔ سچ ہے کہ دعوت و تبلیغ کی یہ ذمہ داری سب سے زیادہ علماء پر عائد ہوتی ہے، سب سے اولین ذمہ دار، اس ذمہ داری کا بڑا حصہ علماء، لیکن آپ سب، چاہے آپ کا تعلق کسی بھی شعبہ زندگی سے ہو، آپ کسی بھی ہنر کے مالک ہو، آپ کوئی بھی فن جانتے ہو، آپ کسی بھی شعبہ زندگی سے تعلق رکھتے ہو، آپ معلم ہیں، آپ استاد ہیں، آپ لائر ہیں، آپ تاجر ہیں، آپ بزنس مین ہیں، آپ کسان ہیں، کچھ بھی ہو، ہر شخص کا کی اپنی ذمہ داری ہے اور اسے دعوت و تبلیغ کے میدان میں حسب استطاعت یہ ذمہ داری ادا کرنی ہے۔ اس لیے کہ ہمارا ایمان ہمیں سکھاتا ہے ہم خود سدھر جائیں یہ ناکافی ہے، ہم خود سنور جائیں یہ ناکافی ہے، ہم سدھرنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو سدھارنے کی فکر کرنا، ہم سنورنے کے ساتھ ساتھ دوسروں کو سنوارنے کی فکر کرنا، یہ ایمان کی تعلیم۔ اور یاد رکھو، یہ جذبہ لے کے جو شخص جیتا ہے دعوت و تبلیغ کا کہ میری ذات سے کوئی سنور جائے، میری ذات سے کوئی سدھر جائے، میری ذات سے کوئی راہ یاب ہو جائے، میرے بتانے سے کوئی دیندار ہو جائے، میرے بتانے سے کوئی توحید پہ آ جائے، میرے بتانے سے کوئی شرک سے توبہ کر لے، میرے بتانے سے کوئی نمازی بن جائے اللہ کے فضل کے بعد، ایسے لوگوں کا جینا بڑا باہی سے خیر و برکت ہوتا ہے۔ یہ لوگ اجر و ثواب کے ایسے دریا میں یوں سمجھیے کہ غوطہ زن ہوتے ہیں جس کی گہرائی کی کوئی انتہا نہیں ہوتی۔ دعوت و تبلیغ کا کام، دیکھیے خیبر کے موقع پہ پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم نے حضرت، یعنی جنگ خیبر چل رہی ہے یہودیوں کے ساتھ، مسلمانوں نے یہودیوں کے کئی قلعے فتح کر لیے، اس میں ایک قلعہ ایسا آیا اس کا نام تھا حصن ناعم، فتح نہیں ہو رہا تھا، کئی مرتبہ مسلمانوں نے کوششیں کی، قلعہ فتح نہیں ہو رہا ہے۔ تب اس وقت پیارے نبی نے کہا تھا غدن لاعطی الرایۃ رجلا یحب اللہ ورسولہ ویحبہ اللہ ورسولہ، کہا کہ اسلامی فوج کا جھنڈا صبح میں ایک ایسے شخص کے ہاتھ میں دینے والا ہوں جو اللہ اور اس کے رسول سے سچی محبت کرتا ہے، اور اللہ اور اس کے رسول بھی اس سے سچی محبت کرتے ہیں۔ بہت بڑی ضمانت دی پیارے نبی نے کہ کل صبح یہ اسلامی فوج کا جھنڈا جس شخص کے ہاتھ میں آئے گا وہ اللہ اور اس کے رسول سے محبت کرنے میں سچا ہے، اور وہ اللہ اور اس کے رسول کی محبت کا حقدار ہے۔ اتنا بڑا انعام اور اتنی بڑی گارنٹی، اتنی بڑی ضمانت۔ صحابہ کہتے ہیں کہ اس رات ہمیں نیند نہیں آئی، یہ کوئی معمولی بات نہیں، دن بھر جنگ کر کے تھکے ہوئے ہیں، یہ کسان محنت کر کے لوٹتا ہے تو اس کا کیا حال ہوتا ہے، تکیے پہ سر رکھتے ہی وہ بالکل گہری نیند میں چلا جاتا ہے۔ میدان جنگ کی تھکان تو اس کسان کی تھکان سے کئی گنا بڑی ہوئی، لیکن اخروی اعزازات جب ملنے والے ہیں، کہا کہ صبح جھنڈا ایک ایسے شخص کے حوالے کہ اللہ اور اس کے رسول سے وہ سچی محبت کرنے والا شخص ہے، صحابہ میں ہر ایک کی تڑپ تھی کہ یہ اعزاز مجھے ملے، اس تڑپ میں سب کی نیندیں اڑ گئیں، تھکے ماندے بدن لے کر، تھکان سے چور رہ کر بھی جب آخرت کو پانے اور اللہ کے نبی کی زمانی ایک بہت بڑی گارنٹی انہیں مل رہی ہے تو نیندیں اڑ گئی، نیند نہیں آئی صحابہ کو۔ حضرت عمر کہتے ہیں جو عہدوں سے اور بہت دور بھاگتے تھے عہدوں سے کرسی سے، زندگی میں اگر کبھی عہدے کی تمنا میں نے کی تو اس رات کی، کیونکہ جھنڈا دینے کا مطلب
लीडर बनाना, अमीर बनाना एक ओहदा है। कहा जिंदगी में कभी मैंने ओहदे की तमन्ना नहीं की, अगर की तो उस रात की कि ये झंडा मुझे मिले। और ये शहादत आपको मालूम है कि हजरत अली के हक में आई कि सुबह आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने कहा ऐना अली, अली बिन अबी तालिब कहाँ है? बताया गया कि बिही रहमत, कि उन्हें आशूबे चश्म लाहिक है, आंख बीमार है उनकी। प्यारे नबी ने बुलाया और बुला के अपना लुआबे मुबारक लगाया, आंख ऐसे ठीक हो गई जैसे कभी कुछ हुआ ही ना हो। मैं जो असल बात कहना चाह रहा हूँ वो क्या, मैं दावत तबलीग का ये जो काम है ये अजरो सवाब के दरिया में गोतजन होने का काम है। हजरत अली को आपने जिहाद पे भेजते हुए दावत की नसीहत की, कहा कि लन यहदी अल्लाह बिका रजुलन वाहिदन खैरुन लक मिन हुमर अन्नाम, कहा कि अली जा रहे हो जाओ लड़ने से पहले उन्हें इस्लाम की दावत देना, क्यों? अगर तुम्हारे जरिए से एक शख्स भी हिदायत पा गया तुम्हारे लिए कई सुर्ख ऊंटों से बेहतर है। सुर्ख ऊंट अरब के नजदीक एक बहुत बड़ा सरमाया, बहुत बड़ी दौलत। आज आपके नजदीक कोई कीमती से कीमती कार हो? बिल्कुल सुर्ख ऊंट की वो अहमियत थी, वो हैसियत थी। कहा एक शख्स भी अगर हिदायत पा जाए तुम्हारे कई सुर्ख ऊंटों से बेहतर है। हजरत सहाबा किराम रिजवानुल्लाह अलैहिम अजमाइन प्यारे नबी की खिदमत में हाजिर होते थे, इस्लाम कबूल करते थे, और इस्लाम कबूल करके दो चार दिन की सोहबत, हफ्ते दो हफ्ते की सोहबत और दाई बन के जाते थे। तुफैल बिन अमर दौसी आए मक्के के बहुत बड़े शायर, मक्के में आने के साथ ही मक्के के काफिरों ने घेर लिया तुफैल को, इसलिए कि इनको डर हुआ कि कहीं ये तुफैल जैसा शायर भी मोहम्मद के जादू और मोहम्मद के शहर के जद पे ना आ जाए। उन्होंने घेर लिया, घेर के कहा कि तुफैल तुम अरब के जाने माने शायर हो, होशियार, हमारे यहाँ एक जादूगर पैदा हो गया है, अच्छे अच्छों को उसकी बातों ने घायल कर दिया, होशियार के कहीं तुम उसकी बातों की इज्जत में ना आ जाना। हाँ लोग, मक्के के लोग हर आने वाले को इस तरह कहते थे, रोकते थे कि वो प्यारे नबी से ना मिले, ये जादूगर है, ये फला है, ये फला है। और आने वाले लोग कहते चलो देखते हैं ये जादूगर कौन है और कैसा है। याद रखो हर दौर और हर जमाने में यही हुआ है कि बात हक के खिलाफ बातिल जितने प्रोपगंडे करता है, बातिल की ये सारे प्रोपगंडे हक की तबलीग का जरिया साबित होते हैं, हक की के तारुफ का जरिया साबित होते हैं। तुफैल ने खुद को लोगों की बातें सुनकर बहरा कर लिया, हाँ अपने कानों में रूही रख ली, कहा कि मक्के में जाऊं खाने काबा में जाऊंगा कहीं मोहम्मद की तिलावत की आवाज मेरे कानों से न टकरा जाए। फिर भी समझदार इंसान थे, जमीर ने मलामत की, तुफैल ने खुद से मुखातब होके कहा तुम भी कैसी नादानी कर रहे हो, दूसरों के फैसले को अपना फैसला समझ लेना, दूसरों की राय को अपनी राय मानकर खुद को अंधा कर लेना, बहरा कर लेना, यह भी कोई दानिशमंदी और अकलमंदी है? अल्लाह तुमको, तुम्हारे पास भी अकल है, खैरो शर में तमीज कर सकते हो, सच्चाई और झूठ में फर्क कर सकते हो। रोई निकाली, प्यारे नबी के पास गए और जाके कहा कि कौन है आप, क्या है दावत आपकी? प्यारे नबी ने अपनी सारी दावत रखी और कुरान सुनाया, एक ही मजलिस में मुतासिर हो गए, मुशर्रफ बे इस्लाम हो गए। मुशर्रफ बे इस्लाम होने के बाद प्यारे नबी ने कहा कि तू फैल जाओ, तुम तो मुझे राहयाब हो गए, तुम तो हिदायत पा गए, अपने कबीले की फिक्र करो, कबीले दौस के जाओ, अपने कबीले दास को इस्लाम की दावत दे आओ, अल्लाह की तरफ बुलाओ। हजरत तुफैल गए, मेहनत की, कोशिश की, पूरे कबीले को समझा, एक शख्स भी माना नहीं, एक शख्स भी माना नहीं, ना मुराद होकर लौटे, मायूस होकर लौटे और आके प्यारे नबी से कहा, और यहां से हदीस बुखारी में है, या रसूल अल्लाह इन्ना दौसन कद असत व अबद फदुल्लाह अलैहा, अल्लाह के नबी मेरे कबीले दौस ने बात मानने से इनकार कर दिया है, वो अल्लाह और उसके रसूल की नाफरमानी पे आमादा है, मैंने बड़ी कोशिश कर ली, समझा लिया, वो मानने को तैयार नहीं, फदुल्लाह अलैहा, बद्दुआ कर दीजिए अल्लाह के नबी, बद्दुआ कर दीजिए। आपने बद्दुआ की दरखास्त की हजरत तुफैल ने, प्यारे नबी उठ गए, बैठे थे उठ खड़े हुए, क़िबला रूह हो गए, दोनों हाथ उठा दिए, लोगों ने कहा हलकू हलकू, कहा कि तुफैल ने बद्दुआ की दरख्वास्त कर दी और प्यारे नबी उठ खड़े हुए एहतमाम के साथ, क़िबला रूह हो गए और आपके दस्ते मुबारक उठ चुके, अब तो कबीले दौस बर्बाद हो जाएगा।
پیارے نبی نے کہا اللہم مہدی دوسن وقت بہم، اے اللہ قبیل دوس کو ہدایت دے دے اور انہیں مطیع فرما بردار بنا کر میری خدمت میں لیا. دعا کی آپ نے اور دعا کرنے کے بعد کہا حضرت طفیل اب پھر جاؤ، اب پھر جاؤ. حضرت امام ذہبی رحمت اللہ علیہ نے سیرہ اعلام النبلاء میں لکھا ہے کہ ان کے ہاتھ میں ایک عصا تھا اور انہوں نے پیارے نبی سے درخواست کی، ایک نشانی کی، تو پیارے نبی کی دعا کی بدولت ان کے عصا میں وقت ضرورت نور پیدا ہوتا تھا، روشنی پیدا ہوتی تھی. اسی لیے حضرت طفیل کا لقب ہے ذنور، نور والے. حضرت عثمان ذنورین ہیں، عثمان ذنورین ہیں، حضرت طفیل ذنور ہیں کہ ان کے عصا میں وقت ضرورت نور پیدا ہوتا تھا، روشنی پیدا ہوتی. اور اب کی بار جو گئے نتیجہ نکلا اور قبیلے دوس ہدایت پا گیا. صحابہ ایمان لاتے تھے اور ایمان لانے کے بعد پیارے نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی صحبت میں رہ کر وہ دائی مبلغ بن کے لوٹتے تھے. آج ضرورت ہے اس دائیانہ کردار کو جو ہے نبھانے کی. ہمارا مسئلہ یہ کہ ہم میں سے جو اچھا سے اچھا مسلمان بھی ہے، مومن ہے، وہ اپنی ذات کی حد تک ہے، دائی ہے کہ نہیں ہے؟ دائی نہیں ہے. اسی کا نتیجہ ہے جو ملک بدلا ہے، ملک کی سیاست بدلی ہے، ملک کے حالات بدلے ہیں. ہم سے پیشرو مقررین نے ان سے اشارہ کیا اور ہمارا ملک کتنا جلد بدلا ہے، کس تیزی سے بدلا ہے، کیسا غنڈہ راج ہے اس ملک میں، کیسے غنڈوں کی سیاست چل رہی ہے اس ملک میں، کیسی غنڈہ گردی ہو رہی ہے، مارے جا رہے سڑکوں پر مسلمان. لا الہ الا اللہ کیا ہے سبب، کیا اسباب ہے؟ بہت سارے اسباب میں سے ایک بنیادی سبب یہ مقصد فراموشی، یہ ہماری غفلت کی سزا ہے. یہ اللہ آخرت میں جو سزا دیتا ہے دیتا ہے، اللہ ہماری بہتری کے لیے، ہمیں خواب غفلت سے بیدار کرنے کے لیے، ہمیں اپنے مقصد سے جوڑنے کے لیے کچھ سزائیں ہمارے گناہوں کی وہ دنیا میں بھی دیتا ہے. دیکھو قرآن مجید نے حفاظت کی جو گارنٹی دی، حفاظت کی جو ضمانت دی، کہ کب دی ضمانت؟ لوگوں سے کے شر سے آپ کب بچے رہو گے، لوگوں کے حملوں سے کب بچے رہو گے؟ کہا جب دعوت و تبلیغ کا کام کرو گے تو بچے رہو گے. یا ایھا الرسول بلغ ما انزل الیک من ربک وان لم تفعل فما بلغت رسالته والله یعصمک من الناس. اے رسول، جو وحی آپ کے پاس آ رہی ہے اس کی تبلیغ کر دیجئے، بندوں تک پہنچا دیجئے. اس کے بعد کہا گیا واللہ یعصمک من الناس، آپ کو اگر ڈر ہے، اندیشے ہیں لوگ کیا کہیں گے، لوگ کیا کریں گے، تو سن لیجئے اللہ کا وعدہ ہے واللہ یعصمک من الناس، لوگوں سے اللہ آپ کو بچائے گا، لوگوں کے شر سے اللہ آپ کی حفاظت کرے گا. یہ اللہ رب العالمین کا وعدہ ہے. ہم سمجھتے ہیں دعوت و تبلیغ کا کام کرنے سے فتنہ ہو جائے گا، فساد ہو جائے گا. قرآن تو کہتا ہے دعوت و تبلیغ کا کام کرنے سے اللہ کے حفظ و امان میں ہم آئیں گے. اسی لیے اس آیت کی تفسیر میں مفسرین لکھتے ہیں کہ اس وقت تک پیارے نبی کے باقاعدہ باڈی گارڈ ہوا کرتے تھے، صحابہ نگرانی کرتے تھے آپ کی. یہ آیت جب نازل ہوئی آپ نے اپنی حفاظت کرنے والے، نگرانی کرنے والے باڈی گارڈ صحابہ سے کہا کہ اب لوٹ جاؤ، اللہ تعالیٰ نے میری حفاظت کا ذمہ لے لیا. یہ وہ ملک ہے جہاں اللہ نے ہم کو بہت موقع دیا، بہت موقع دیا. ہم اتنے خود مختار تھے اس ملک میں، اس ملک کا اقتدار 9 صدیوں تک ہمارے ہاتھ میں رہا، 9 صدیوں تک، 852 سال، 900 سال تک اس ملک کے کرتا دھرتا ہم رہے، اس ملک کے تخت و تاج کے مالک ہم رہے. پر ہم نے 900 سالوں میں امت دعوت ہونے کی حیثیت سے، میں یہ نہیں کہتا کہ کام نہیں ہوا، نہیں کیا، یقیناً ہوا ہے، لیکن جیسا ہونا چاہیے تھا، صاحب اقتدار رہ کر جس پیمانے پر اسلام کی تبلیغ ہونی چاہیے تھی، یقیناً اس پیمانے پہ تبلیغ نہ ہوئی. اور آج کیا آوازیں اٹھ رہی ہیں، فرقہ پرستوں کی جو حکومت آئی ہے، ان کے سارے منصوبے، ان کا پہلا ہدف ہم اور آپ ہیں. خیر خواہی کے روپ میں اس کو جو ہے، طلاق ثلاثہ کو مسلمان عورتوں کی خیر خواہی کے روپ میں انہوں نے نعوذ باللہ پیش کیا، اور ان کی مستقبل کے منصوبوں میں کیا ہے،
اس ملک میں اب تک آزادی تھی. ہر شخص اس ملک کا دستور یہ اجازت دیتا ہے کہ ہر انڈین باشندہ جو مذہب چاہے اپنا سکتا ہے اور جس مذہب کی چاہے تبلیغ کر سکتا ہے. ہمیں تبلیغ کی آزادی تھی. اب ان کے مستقبل کے خواب کیا ہیں؟ ان کے مستقبل کے منصوبے کہ کوئی شخص اب یہاں تبلیغ نہیں کر سکتا, کوئی کسی کا مذہب بدل نہیں سکتا, کوئی اگر کسی کا مذہب بدلتا ہے اسے سزائے عمر قید دو. ایسے نعرے آج سننے کو مل رہے. خیر یہ بات تو اپنی جگہ ہے کہ اسلام کا قافلہ کسی کے روکنے سے رکنے والا نہیں. کسی میں یہ دم نہیں کہ اسلام کے بڑھتے قافلے کو روک سکے. یریدون لیطفئوا نور اللہ بافواہہم واللہ متم نورہ ولو کرہ الکافرون. نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن. نور خدا ہے کفر کی حرکت پہ خندزن. پھونکوں سے یہ چراغ بجھایا نہ جائے گا. لیکن سوال میرے اور آپ کے تحفظ کا ہے, میری اور آپ کی حفاظت کا ہے, ہماری آنے والی نسلوں کے مستقبل کا ہے. یاد رکھیے, سب سے بڑی دعوت اور سب سے بڑی تبلیغ اخلاق ہے, کیریکٹر ہے, کردار ہے. جب تک ہم مسلمان اپنا کیریکٹر نہیں بنائیں گے, اپنے اخلاق نہیں سنواریں گے, اور یہ کیریکٹر اور اخلاق چند افراد میں نہیں اجتماعی سطح پر امت کے کردار میں جب تک سدھار نہیں آئے گا, اس وقت تک اس ملک میں ہم چین سے جی نہیں سکتے اور اس ملک میں ہم سر اٹھا کے جی نہیں سکتے. کیا صورتحال ہے؟ دھوکے باز مسلمان, جھوٹے مسلمان, غدار مسلمان, بے ایمانی کرنے والے مسلمان. میں یہ نہیں کہتا غیر مسلم نہیں کر رہے. ہم یہاں مائنارٹی کی حیثیت سے رہ کر جرائم میں ہمارا اور ان کا تناسب برابر ہو. وہ غیر مسلم 80% ہیں, ہم 20% ہیں, اور جرائم میں ہم 50-50 ہو جائیں. یہ کتنا گھٹیا کردار ہے ہمارا. نعوذ باللہ, ہم نے جب تک اسلام کو ہم اپنے کیریکٹر سے نہیں پیش کریں گے اس وقت تک اس ملک میں ہونے والا کچھ نہیں. زبانی جمع خرچ سے اپنے کیریکٹر کو بناؤ. اپنے معاملات اسلامی ہو, ہماری معاشرت اسلامی ہو, ہماری گفتگو اسلامی ہو, ہمارے اخلاق اسلامی ہو. کیا کیریکٹر ہے بینگلور میں؟ دیکھیے ہمارے شہر بینگلور میں انویسٹمنٹ کے نام پر 20-25 سے 30 انویسٹمنٹ کمپنیوں نے جو کچھ کیا, پورے ملک کے سامنے جو مسلمانوں کی تصویر گئی, یہ انویسٹمنٹ کمپنیوں کمپنی والے جن میں سے ہر ایک نے کسی نہ کسی شکل دین کو استعمال کیا. لمبی لمبی داڑیاں, ماشاء اللہ, سر پہ ٹوپیاں, جبا شرائی, زبان پہ جب دیکھو ماشاء اللہ, الحمد للہ, سبحان اللہ, اللہ کریم, اللہ کا نام لے لے کے شیطانی کام کیے, اور سب سے زیادہ حلال حلال کی رٹ لگانے والے, پونزی اسکیمیں چلا کر لوگوں کے ساتھ بدترین خیانت انہوں نے کی. پوری قوم کی معیشت کو برباد کیا اور پوری غیر مسلم قوم ہنس رہی ہے آج. سب پہ ہنس رہی ہے, مجھ پہ بھی ہنس رہی ہے, آپ پہ بھی ہنس رہی ہے, پوری قوم پہ ہنس رہی ہے کہ یہ کیسے دھوکے باز ہیں جنہوں نے اپنی ہی قوم کو دھوکا دیا ہے, اور یہ کیسے بھولے بھالے لوگ ہیں کہ انجانے لوگوں کے جن کی امانت و دیانت کا بھی انہوں نے آزمایا نہیں, ایسوں پہ بھروسہ کر کے زندگی کا سرمایہ انہوں نے گنوایا. غیر مسلم ہنس رہے آج. اس کیریکٹر کے ساتھ ہم دائی بن سکتے ہیں؟ اس کیریکٹر کے ساتھ ہم اسلام کے مبلغ بن سکتے ہیں؟ اس سے تو معاف کیجئے, اللہ کی شان میں گستاخیاں ہو رہی ہیں صبح و شام. یہ خیانت کرنے والے لوگ, ان کی داڑیاں بزنس, ان کی ٹوپی بزنس, ان کے جبے بزنس, ان کی گفتگو بزنس, ان کی نمازوں کی پابندی بزنس, دین کو استعمال کیا اور دین کو استعمال کر کے پوری امت کا بیڑا غرق کیا. نعوذ باللہ. اس کیریکٹر کے ساتھ ہم امت دعوت کہلائیں؟ اس کیریکٹر کے ساتھ ہم نبی عربی حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم کی امت کہلانے کا جواز رکھتے ہیں؟ ہرگز نہیں. یاد رکھیے, کیریکٹر سب سے بڑی دعوت ہے, اخلاق سب سے بڑی دعوت ہے. آج ضرورت ہے اجتماعی سطح پر ہم اپنے اخلاق کو سوالیں. زبان سے پہلے اسلام کیا ہے اپنے عمل سے بتاؤ, اور پھر دیکھو کہ آپ کا دشمن بھی آپ کے آگے زیر ہو جائے گا.
آپ کا مخالف بھی آپ کے آگے زیر ہو جائے گا جس دن آپ مجسم اسلام بن جائیں گے، جس دن آپ پریکٹیکل مسلم بن جائیں گے۔ میں اپنی گفتگو کو زیادہ طول نہ دیتے ہوئے انہی چند باتوں پر ختم کرتا ہوں، اور اللہ رب العزت سے دعا کرتا ہوں کہ پروردگار عالم مجھ کہنے والے کو، آپ سننے والوں کو، اور ساری امت مسلمہ کو اللہ تعالیٰ اپنے اخلاق و کردار کو سدھارنے اور سنوارنے کی توفیق عطا فرمائے۔ اللہ تعالیٰ مخالفین کی، دشمنوں کی سازشوں سے ہم سب کی، آپ سب کی حفاظت فرمائے۔ اللہ ہمیں امت دعوت ہونے کی حیثیت سے دعوت و تبلیغ کے میدان میں ہماری جو ذمہ داریاں ہم سب پر عائد ہوتی ہیں، وہ ذمہ داریاں کما حق ادا کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ آمین ثم آمین۔ واقع دعوانا الحمد للہ رب العالمین۔